औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सलामुन अला मुरसलीन। आज मैं आप लोगों से शिर्क और उसकी इक़साम के बारे में डिस्कशन करूँगी। शिर्क का लफ्ज़ी मायने है किसी को हिस्सेदार बना लेना, किसी को शरीक बनाना, शेयरिंग करना किसी की, या फिर पार्टनरशिप करना। ये जो है इसके बारे में जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये इतना ख़तरनाक गुनाह है जिसकी कि कोई माफ़ी नहीं है। अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ जगह पे मुख्तलिफ़ अंदाज में कुरान की सूरतों में ये बात बताई है, वाज़े कर दी है कि अल्लाह ताला शिर्क करने को कभी नहीं बख्शेंगे, उसके अलावा जो गुनाह चाहे वो बख्श देंगे। और शिर्क की मुख्तलिफ़ सूरतों के बारे में भी अल्लाह ताला ने वजाहत कर दी, जैसे सूरह निसा में, सूरह माइदा में, सूरह बनी इसराइल, सूरह जासिया, सूरह कसस, सूरह बकरा, मुख्तलिफ़ सूरतों में मुख्तलिफ़ अंदाज में अल्लाह ताला ने शिर्क को वाज़े किया। मिसाल के तौर पर सूरह निसा की आयत नंबर 48 है और 116, दोनों में एक जैसे अल्फाज हैं, एक जैसा मफ़हूम है। इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रका बिही, कि अल्लाह हरगिज़ नहीं बख्शेगा कि उसके साथ शरीक बनाया जाए, उसके अलावा जो गुनाह अल्लाह चाहेगा अल्लाह बख्श देगा। फिर इसी तरह सूरह माइदा में आयत 72 में अल्लाह ताला ने जन्नत को हराम करने की वईद सुनाई कि जो अल्लाह के साथ शिर्क करता है अल्लाह ताला ने उस पर जन्नत हराम कर दी है और उसके लिए आग का ठिकाना है। फिर इसी तरह सूरह बनी इसराइल आयत 22 और 39, दोनों में एक जैसा मज़मून है कि ला तजअल मअल्लाहि इलाहन आखर, कि अल्लाह के साथ कोई और मबूद ना बनाना, अदरवाइज़ अल्लाह ताला जो है वो तुम्हें जहन्नम में मलामत ज़दा करके और धुतकार के फेंक देंगे। यानी कि एक ऐसा गुनाह है जिसकी कोई माफ़ी नहीं। तो इसके बारे में हमें बहुत ज़्यादा सीरियस होने की ज़रूरत है। यही वजह है कि हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे को मरते हुए जो नसीहत की वो यही थी कि या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह, क्या मेरे बेटे कभी अल्लाह के साथ शिर्क ना करना, इन्ना शिरका ला ज़ुल्मुन अज़ीम, कि ये शिर्क जो है ना ये बहुत ही बड़ा गुनाह है, इसकी कोई माफ़ी नहीं है, इसका कोई इलाज नहीं है, तो इसलिए इससे बचना। फिर मुख्तलिफ़ जगह पे अल्लाह ताला ने कुरान पाक में अपनी वहदानियत और अपनी इबादत को खालिस करने की तलकीन की है, जैसे कि सूरह बय्यना में है, सूरह ज़ुमर में बार बार अल्लाह ताला ने कहा कि ख़बरदार इबादत जो है वो सिर्फ़ अल्लाह के लिए खालिस करना। फिर इसी तरह सूरह इखलास जो है वो तौहीद के ऊपर कह लें कि एक कामिल सूरत है कि जिसमें अल्लाह ताला की वहदानियत को वाज़े किया गया कि कुल हु अल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है, तन्हा है, अकेला है। अहद कहा गया वाहिद नहीं, क्योंकि वाहिद का मतलब होता है एक और अहद का मतलब होता है अकेला, तन्हा, कि अल्लाह अकेला है, उसका कोई पार्टनर नहीं है। अल्लाहु समद, और वो जो है वो बेनियाज है, वो किसी का मोहताज नहीं, सारे उसके मोहताज हैं। लम यलिद व लम यूलद, ना वो किसी को पैदा करता है और ना उसको पैदा किया गया। वलम यकुल्लाहु कुफुवन अहद, उसका कोई किसी किस्म का कोई हमसर नहीं, कोई उसके बराबर का नहीं, कोई उसका कॉम्पिटिटर नहीं। इसी तरह जो आयतुल कुर्सी है सूरह बकरा की आयत नंबर 255, इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत हमें हदीस में मिलती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो कोई अपनी हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ेगा उस मौत के फ़ौरन बाद जन्नत में जाएगा, यानी कि उसका एक पाँव यहाँ पे होगा और एक जन्नत में होगा। और इसके अंदर क्या है कि उसमें अल्लाह ताला की सिफ़ात जो हैं उसमें हर किस्म की शिरकत की नफ़ी की गई कि अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, और वो अल हई है यानी कि हमेशा से ज़िंदा और ज़िंदा करने वाला, और अल क़य्यूम हमेशा से कायम और कायम रखने वाला। ला ताख़ुज़ुहु सिनातुम वला नौम, ना उसको नींद आती है ना उसको ऊँघ आती है। यानी कि हम लोग जो हैं थोड़ा सा टाइम काम करने के बाद, थोड़ा जागने के बाद हमें रेस्ट करने की ज़रूरत पड़ती है, हम ऊँघने लगते हैं, हम थक जाते हैं, आंखें बंद होने लगती हैं, हमें सोने की ज़रूरत है, रेस्ट करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला की ज़ात ऐसी है जिसको किसी किस्म की कोई नींद की ज़रूरत नहीं है। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, उसी के लिए है जो कुछ ज़मीन व आसमान में है, हर चीज़ पर उसका इख्तियार है, हर चीज़ उसकी मलकियत में है। मन ज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, कौन है जो उसके सामने सिफारिश करे उसके इज़्न के बगैर, उसकी इजाज़त के बगैर। जैसे कि आम लोगों का अकीदा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम कोई भी गुनाह कर लें, हम कुछ भी कर लें तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी सिफारिश कर देंगे। तो अल्लाह ताला इस चीज़ को वाज़े कर रहे हैं कि मन ज़ल्लज़ी, कौन है वो जो यशफ़उ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, जो उसके सामने सिफारिश करे बगैर उसकी इजाज़त के। यालमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम, वो जानता है जो कुछ उनके पीछे है, यानी कि जो हम माजी में कर चुके हैं और जो हम फ्यूचर में करेंगे, अल्लाह ताला वो भी जानता है। हर चीज़ जो है वो अल्लाह ताला के इल्म में है। वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही, कि कोई बंदा, कोई इंसान, कोई मखलूक कोई इल्म नहीं हासिल कर सकती, कोई चीज़ नहीं जान सकती, इल्ला बिमा शाअ, सवाए उतना जितना अल्लाह चाहे। यानी कि अगर कोई आलम है, कोई इल्म भी किसी के पास है, वो भी अल्लाह ताला की इज़्न से है कि जितना अल्लाह चाहता है किसी को इल्म अता कर देता है। वसिया कुर्सीहु समावाति वल अर्द, उसके जो इख्तियारात हैं, उसकी जो कुर्सी है
वो उसकी जो कुदरत है वो ज़मीन व आसमान पर फैली हुई है। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम, और उसको नहीं थकाती इन दोनों की, यानी कि ज़मीन व आसमान की जो निगहबानी है, मुसलसल उनको मेंटेन किया हुआ अल्लाह ताला ने। अल्लाह ताला इससे बिल्कुल भी नहीं थकते। वह हुवल अलियुल अज़ीम, वो सबसे आला है और सबसे ज़्यादा अज़मत वाला है। तो ये जो है अल्लाह ताला की पूरी, यानी कि इल्म, अल्लाह ताला की इख्तियारात, ज़मीन व आसमान, हर चीज़, ज़िंदगी मौत, हर चीज़ के बारे में अल्लाह ताला के इख्तियारात को वाज़े कर दिया गया कि कोई इंसान, कोई और हस्ती जो है उसमें किसी किस्म की कोई शिरकत नहीं। आए अब शिर्क की इक़साम के बारे में देख लेते हैं कि जैसे किसी बीमारी के बारे में, जैसे कि कोई वबा फैल जाती है, मिसाल के तौर पर पिछले दिनों में यहाँ पर डेंगू का बहुत ज़्यादा मसला था। तो कोई भी ऐसी बीमारी, जैसे यहाँ बर्ड फ्लू होता है, मलेरिया होता है, कोई भी बीमारी जो है उसकी रोकथाम के लिए ज़रूरी है कि उसके बारे में अवेयरनेस हो कि उसकी क्या असबाब हैं, क्या वजूहात हैं, क्या रीज़न्स होती हैं जिसकी वजह से बीमारी जो है वो फैलती है या पैदा होती है, तभी आप उस बीमारी से बच सकते हैं। तो इसी तरह शिर्क जो है ये एक रूहानी बीमारी है। तो इससे बचने के लिए हमें इसकी इक़साम के बारे में, इसकी वजूहात के बारे में जानना ज़रूरी है। बुनियादी तौर पर शिर्क को 3 बड़े ग्रोहों में डिवाइड किया जाता है। शिर्क फिल ज़ात, यानी कि अल्लाह की ज़ात में किसी को शरीक करना। शिर्क फिल सिफ़ात, अल्लाह ताला की जो सिफ़ात हैं उसमें किसी को शामिल कर लेना। और शिर्क फिल हकूक़, यानी कि अल्लाह ताला के हकूक़ में किसी और को इंक्लूड करना। अब अगर इस हवाले से गौर किया जाए तो इस शिर्क की सबसे बदतरीन सूरतें उन कौमों में पैदा हुई जिन पर अल्लाह ताला ने रसूल भेजे, जिन पर अल्लाह ताला ने किताबें नाज़िल की। मिसाल के तौर पर हज़रत इब्राहीम की कौम, तो मक्का में रहने वाले जो मुशरिक थे वो हज़रत इब्राहीम की नस्ल से थे, हज़रत इब्राहीम की मिल्लत पर थे, लेकिन उन्होंने उसको इतना ख़राब कर दिया था और इतनी उसमें कह लें कि गलत बातें ऐड कर दी थी, यहाँ तक कि वो फ़रिश्तों को अल्लाह ताला की बेटियाँ कहने लगे। और इसी बेस पर उन्होंने देवियाँ बनाई जिनके के नाम लात, उज़्ज़ा, मनात, ये सारे मुन्नस नाम हैं। और ये सारे वो बुत बनाए कि ये अल्लाह ताला की बेटियां हैं और ये अल्लाह ताला के सामने हमारी सिफारिश करेंगे। अगर हम उसकी बेटियों को खुश करेंगे तो बेटियां जो हैं वो हमारे लिए खुशहाली का बाइस बनेगी और हमारे काम आसान होंगे। सूरह तौबा की आयत नंबर 30 में अल्लाह ताला वाज़े कर रहे हैं कि यहूद कहते हैं कि उज़ैर अल्लाह का बेटा है और ईसाई कहते हैं कि मसीह अल्लाह का बेटा है। ये सारी इनके मुँहों की बातें हैं, यानी कि इनमें कुछ भी हकीकत नहीं है और ये हर कौम जो है अपने अपने तौर पर उन्होंने अल्लाह ताला के साथ शिर्क किया। सूरह मरियम में अल्लाह ताला कहते हैं कि ये लोग कहते हैं कि रहमान की औलाद है और ये इतनी भारी और इतनी कह लें कि ख़तरनाक और झूठी बात है कि इसके वज़न से ऐसे है कि जैसे आसमान फट जाए और ज़मीन शक हो जाए और पहाड़ जो हैं वो धमाके के साथ रेज़ा रेज़ा होकर गिर जाएं। ये इतनी बड़ी बात है कि रहमान ने औलाद बनाई। अब हमारी नेक्स्ट कैटेगरी शिर्क फिल सिफ़ात। इस किस्म को समझने के लिए सबसे पहले हम सिफ़ात को समझेंगे। मसलन किसी के अंदर कोई सलाहियत है, कोई खूबी है तो वो उसकी सिफ़त कहलाती है। अब कुछ सिफ़ात जो हैं वो इंसानों और अल्लाह ताला की एक जैसी मिलती जुलती बज़ाहिर लगती हैं। जैसे मिसाल के तौर पर हम ज़िंदा हैं, अल्लाह ताला भी ज़िंदा हैं, अल्लाह मौजूद हैं, हम भी मौजूद हैं। हम इंसानों में भी लोग इल्म वाले होते हैं, अल्लाह ताला भी अलीम है। फिर हम भी देखते हैं, अल्लाह भी बसीर है, अल्लाह भी देखने वाला, बसीर उसकी सिफ़ाती नाम में से है। फिर इंसान सुनते हैं तो अल्लाह ताला भी सुनता है। तो अब इसमें जो है वो कई दफ़ा लोग जो हैं वो गुमराह हो जाते हैं। इसको समझने के लिए उलमा ने 3 असूल जो हैं वो बनाए, इस्टेब्लिश किए कि अगर इन 3 बातों को आप जहन में रख लेंगे तो आप कभी भी गुमराही की तरफ नहीं जाएंगे, यानी कि कभी भी आपको कन्फ्यूजन नहीं होगी। वो 3 असूल क्या हैं कि अल्लाह ताला की जितनी भी सिफ़ात हैं, जितनी भी अल्लाह ताला से रिलेटेड चीज़ें हैं, सलाहियतें हैं, वो सारी जो हैं वो अल्लाह ताला की ज़ाती हैं और जो इंसानों की हैं वो अताई हैं। यानी कि अगर हम ज़िंदा हैं या हमें इल्म भी है तो ये सारा अल्लाह ताला की तरफ से अता करता है। अगर हमारी देखने की सलाहियत है तो ये भी अल्लाह ताला की तरफ से अता करता है। तो हमारे अंदर जितनी भी सलाहियतें हैं, जैसे देखने की या सुनने की या हमारी ज़िंदगी भी जो है, ज़िंदा होने की भी हमारे अंदर जो कैफियत है, ये भी अल्लाह ताला की तरफ से अता करता है। जबकि अल्लाह ताला की हर सलाहियत जो है वो अल्लाह ताला की ज़ाती है। अल्लाह ताला का इल्म भी ज़ाती है, अल्लाह ताला की जो ज़िंदगी है, अल्लाह ताला हमेशा से ज़िंदा है, अल हई है, अल कय्यूम है। तो ये चीज़ जो है वो उसको वेरीफाई कर देती है। फिर इसी तरह हमारी जितनी भी सलाहियतें हैं वो महदूद हैं, यानी कि अगर हमारी देखने की भी सलाहियत है तो उसकी कुछ लिमिट्स हैं कि हम अंधेरे में नहीं देख सकते। अगर हमारे आगे कोई रुकावट आ जाए, कोई दीवार आ जाए तो दीवार की पल्ली तरफ हम नहीं देख सकते। फिर कुछ फासले तक आप देख सकते हो, उसके बाद आपकी नज़र धुंधला जाती है। जबकि अल्लाह ताला की जो देखने की सलाहियत है वो हर जगह पे एक जैसी है। अल्लाह ताला हमें हर जगह पे देख सकते हैं। तो ये जो है महदूद और लामहदूद होना, ये भी उस चीज़ को वेरीफाई कर देती है। फिर हमारी तीसरी जो अहम पॉइंट है वो है कि अल्लाह ताला की जितनी भी सिफ़ात हैं वो कदीम हैं, यानी कि हमेशा से अल्लाह ताला हमेशा से ज़िंदा हैं, आज भी ज़िंदा हैं, कल भी ज़िंदा रहेंगे। अल्लाह ताला हमेशा से अलीम थे, आज भी अलीम है, कल भी अलीम होंगे। जबकि हम लोग जो हैं वो एक टाइम पे हम बिल्कुल कुछ नहीं जानते थे। जब हम पैदा होते हैं तो हमें कोई इल्म नहीं होता, कुछ नहीं जानते। फिर अल्लाह ताला जो है
ہمیں وہ علم عطا کرتے ہیں, ہمارے اندر وہ صلاحیتیں ہوتی ہیں, پیدا کرتے ہیں کہ جس سے کہ ہم علم حاصل کرتے ہیں, اور پھر ایک ٹائم آتا ہے کہ وہ ہماری وہ چیز, ہم جب مرتے ہیں تو وہ سارا کچھ ختم ہو جاتا ہے. تو یہ 3 پوائنٹس ہیں, ذاتی اور عطائی, محدود اور لامحدود, حادث اور قدیم. اگر ان کو ذہن میں رکھا جائے تو پھر ہماری کبھی بھی صفات کے معاملے میں گمراہی یا شرک کی طرف انسان نہیں جائے گا. نیکسٹ ہماری کیٹیگری ہے جو کہ لاسٹ کیٹیگری ہے شرک کی, شرک فی الحقوق, یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے حقوق میں جو حق صرف اللہ کا ہے اس میں کسی اور کو شامل کر لینا. جیسے سجدے کا حق صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے, ٹھیک ہے, رکوع کا حق جھکنا صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. تو اگر آپ اس میں کسی اور کو شامل کر لیں گے تو آپ شرک کریں گے. اب اس حوالے سے اللہ تعالیٰ کے حقوق کے حوالے سے 4 پوائنٹس ہیں, اطاعت, عبادت, محبت, توکل اور دعا. یعنی کہ یہ 4 چیزیں جو ہیں یہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے خالص ہونی چاہیے, کہ عبادت صرف اللہ کے لیے. اب عبادت کے حوالے سے بھی ایک بہت بڑی کنفیوژن جو ہے وہ کلیئر کرنے کی ضرورت ہے کہ عام ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نماز پڑھنا, روزہ رکھنا, حج کرنا یہ عبادت ہے شاید, لیکن عبادت جو ہے یہ لفظ نکلا ہے عبد سے. عبد کا مطلب ہوتا ہے غلام, اور عبادت کا مطلب ہے غلامی. اب جو غلام ہوتا ہے نا یہ 24 گھنٹے اپنے مالک کا غلام ہوتا ہے. اگر وہ سویا ہوا ہے اور مالک نے آواز دیتی ہے تو اس وقت بھی اٹھ کے آنا پڑے گا اسے. یہ جو کیفیت ہے یہ ایک مسلمان کی ہونی چاہیے. مثلا یہ نہیں کہ آپ نے ایک نماز, فجر کی نماز اور ظہر کی نماز کے درمیان بہت سارے گھنٹوں کا وقفہ ہوتا ہے, اب آپ نماز پڑھنے کے بعد جھوٹ بولنا شروع کر دیں, دوسروں کی غیبت کرنا شروع کر دیں, ان کو نقصان پہنچانے لگ جائیں, دھوکہ دینا شروع کر دیں, سود کھانے لگ جائیں, تو یہ اگر آپ اس طرح کی حرکتیں کریں گے تو پھر آپ عبادت نہیں کر رہے. عبادت یہ ہے کہ 2 نمازوں کے درمیان بھی جو وقفہ ہے اس میں بھی آپ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی نافرمانی نہ کریں, اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف کوئی کام نہ کریں. یہ ہے اللہ کی عبادت جو اللہ کے لیے مطلوب ہے. نیکسٹ ہے اطاعت, یعنی کہ جتنے بھی باتیں ہیں, جتنے بھی احکامات ہیں وہ صرف اللہ تعالیٰ کے فالو, اللہ تعالیٰ کی ہی اطاعت کی جائے اور کسی کی باتیں نہ مانی جائیں. اس کے بعد ہے محبت, یعنی کہ آپ کو اللہ سے زیادہ کسی اور چیز سے محبت نہ ہو, نہ اپنی اولاد سے, نہ اپنے کاروبار سے, نہ اپنی شخصیت سے. سب سے زیادہ آپ کی محبت کی جو پرائیورٹی ہے وہ اللہ کے لیے ہو. اس کے حوالے سے قرآن پاک میں سورہ بقرہ میں ہے آیت نمبر 165 میں, اور لوگوں میں کچھ ایسے ہیں کہ جنہوں نے اللہ کے ساتھ اوروں کو معبود بنا لیا, شامل کر لیا, اور وہ اس سے ایسے محبت رکھتے ہیں جیسے کہ محبت اللہ سے ہونی چاہیے. مثال کے طور پر عام لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ اللہ کی قسم بڑی آسانی سے کھا لیتے ہیں, یعنی کہ انہوں نے اپنا تقیہ کلام بنایا ہے کہ کوئی بھی بات, جھوٹی بات بھی کہنی ہے کہ اللہ کی قسم یہ ایسے ہے. اور اگر ان سے کہا جائے کہ اپنے پیر کی یا اپنے مرشد کی یا اپنے کسی اولیاء جس پہ کہ وہ بھروسہ رکھتے ہیں اس کی قسم کھائیں تو پھر وہ ٹھٹک جاتے ہیں. تو یعنی اللہ تعالیٰ کو وہ فور گرانٹیڈ لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی قسم کسی بھی طریقے سے کھائی جا سکتی ہے, چاہے جھوٹ ہو یا جو بھی بات ہو. اگر ان کے پیر کی کوئی قسم کہہ دے تو پھر وہ سوچیں گے کہ یار ایسا نہ ہو کہ ہمارے حالات خراب ہو جائیں, ہم پیر کی قسم کھا کے کوئی جھوٹ کام کریں, کوئی جھوٹ بات کہیں تو ہماری جو خوشحالی ہے وہ ختم ہو جائے. یعنی کہ اتنا زیادہ انہیں اپنے پیروں پہ بھروسہ ہے. اسی طرح سجدے کے حوالے سے جو سجدہ ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے, اور یہ اسپیشلی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد یہ چیز فکس ہو گئی اور حرام کر دیا گیا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ نہیں کرنا. اس سے پہلے کی جو کہہ لیں شریعتیں تھیں, جیسے کہ حضرت یوسف کا واقعہ ہمیں قرآن پاک میں ملتا ہے, اس سے پہلے سجدہ تعظیمی جو تھا, یعنی کہ کسی کی عزت کے لیے اس کو سجدہ کرنا وہ الاؤ تھا. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد, ان کی نبوت کے بعد سجدہ حرام کر دیا گیا اللہ کے علاوہ کسی کو بھی. یہ سجدے کے حوالے سے مغلیہ دور کا ایک واقعہ ہے بہت اہم, کہ جو مغلیہ بادشاہ تھے نا انہوں نے اپنے دربار میں انٹر ہونے کے لیے ایک یہ چیز فکس کر دی تھی کہ جو کوئی بھی انٹر ہوگا نا وہ جھکتا ہوا سجدہ کرتے ہوئے داخل ہوگا, بادشاہ کی عزت کو ظاہر کرنے کے لیے. تو حضرت مجدد علی ثانی جو اس وقت ہندوستان میں قیام پذیر تھے, انہوں نے اس حکم کے خلاف جو ہے وہ فتویٰ دیا کہ جی یہ چیز جو ہے یہ اسلام کے اگینسٹ ہے, یعنی کہ اسلام میں اس چیز کی اجازت نہیں ہے کہ آپ کسی بادشاہ کو بھی سجدہ کریں. تو اس پہ انہوں نے حضرت مجدد علی ثانی کو دربار میں بلایا اور ساتھ میں اس نے وزیروں سے مشورہ وغیرہ کیا جو کہ اس کو الٹے پلٹے مشورے دیا کرتے تھے. تو انہوں نے کہا کہ یہ ویسے تو نہیں جھکیں گے آپ کے سامنے, لیکن ایسا کرتے ہیں کہ ان کے لیے ایک چھوٹا سا دروازہ بناتے ہیں جس کی کہ ہائٹ کم ہوگی, ٹھیک ہے, اور ان کو ڈیفینیٹلی اس میں سے جھک کے اندر آنا پڑے گا, تو پھر آپ کے سامنے وہ سجدہ ہو ہی جائے گا, وہ جھک جائیں گے. تو انہوں نے یہ ترکیب کی اور ان کے لیے ایک چھوٹا سا دروازہ جو ہے وہ بنایا انٹر ہونے کے لیے. تو حضرت مجدد علی ثانی بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ذہین بھی تھے اور وہ اپنے ارادے کے بھی پکے تھے. انہوں نے کیا کیا, جگہ چھوٹی تھی لیکن انہوں نے اپنے پیر, اپنی ٹانگیں پہلے انٹر کی اور پھر سیدھے اس طرح اندر سے انٹر ہوئے. تو یہ لوگ جو تھے ان کو پھر بڑا غصہ آیا, تو انہوں نے حضرت مجدد علی ثانی کو جیل میں ڈال دیا. تو یہ جو چیز ہے کہ انہوں نے جیل میں جانا پسند کیا لیکن کسی بادشاہ کے سامنے جھکے نہیں, یہ چیز ہے شرک سے انکار یا شرک سے ہر طریقے سے بچنا. یہی چیز اللہ تعالیٰ سورہ توبہ کی آیت 31 میں کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے اللہ کے سوا اپنے جو عالم ہیں اور اپنے جو درویش ہیں ان کو رب بنا لیا اللہ کو چھوڑ کے.
یعنی کہ کوئی بھی احکامات جو ہیں، کوئی بھی زندگی گزارنے کے جو طریقے ہیں، یہ اپنے عالموں سے اور اپنے درویشوں سے سیکھتے ہیں یا ان کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کرتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر کسی بندے کو کوئی مشکل ہو، کسی کے گھر اولاد نہیں ہے تو وہ فلاں بابے سے جا کے دعا کراؤ تو تمہاری اولاد ہو جائے گی۔ کسی کی نوکری نہیں ہے، کسی کے رشتوں میں کوئی مسئلہ ہے تو مختلف بابے، مختلف پیر انہوں نے جو ہے نا وہ بنائے ہوئے ہیں اور ان پہ توکل کرتے ہیں، ان پہ بھروسہ کرتے ہیں کہ ان سے دعائیں کرائیں گے تو ہمارا یہ کام ہو جائے گا، ان سے دعائیں کرائیں گے تو ہماری اولاد ہو جائے گی۔ تو یہ ساری چیزیں جن کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، یہ لوگ اپنے درویشوں کی طرف، اپنے فقیروں کی طرف، اپنے مرشد کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ سورہ فرقان کی 30 آیت میں کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کے جو معبود بنائے ہیں وہ تو کوئی بھی چیز پیدا نہیں کر سکتے، وہ تو خود پیدا کیے گئے ہیں، یعنی کہ وہ خود مخلوق ہے، چاہے وہ کوئی انسان ہے، چاہے وہ کوئی جیسے قبر والے لوگوں سے یہ لوگ دعا کرتے ہیں، کوئی بھی چیز ہے، کوئی درخت ہے، کوئی لوگ درختوں کی پوجا کرتے ہیں، پتھروں کی پوجا کرتے ہیں، ان سے دعائیں مانگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ تو خود پیدا کیے گئے ہیں، انہیں تو خود بنایا گیا ہے، وہ مخلوق ہیں اور وہ نہ کسی نفع پہ کوئی اختیار رکھتے ہیں، نہ کسی نقصان کا، نہ زندگی کا، نہ موت کا، نہ دوبارہ جی اٹھنے پر، انہیں تو کسی چیز پر کوئی اختیار نہیں ہے، وہ کسی چیز کے کوئی مالک نہیں ہے، پھر بھی یہ لوگ ان سے دعائیں کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا خیال یہ ہوتا ہے کہ جو پیر اور بابا وغیرہ ہیں یہ ہمیں اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا ایک ذریعہ ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت ان کے ذریعے حاصل ہو سکتی ہے، اور پھر اس وجہ سے وہ ان سے بہت زیادہ عقیدت رکھتے ہیں، ان کی بہت زیادہ اطاعت کرتے ہیں، جبکہ یہ عقیدہ بھی بالکل غلط ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ڈائریکٹ میرے سے بات کرو، میرے سے مانگو، میں ہر چیز تمہاری قبول کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے بیچ میں کوئی وسیلہ نہیں رکھا، یہ لوگ جو ہیں بیچ میں کوئی نہ کوئی ایسا راستہ تلاش کرتے ہیں، اور یہی چیز اللہ تعالیٰ سورہ زمر کی 30 آیت میں واضح کر رہے ہیں کہ ان لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کے اولیاء بنا رکھے ہیں، اور اولیاء جو ہیں جیسے اولیاء اللہ کی ہم بات سنتے ہیں، اور یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کی قرب کے لیے ان کی عبادت کرتے ہیں، یعنی کہ ان کی جتنی بھی باتیں مانتے ہیں، ان کی جتنی بھی اطاعت کرتے ہیں، ان کے عرس مناتے ہیں، عقیدت رکھتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی قرب کے لیے ہے، جبکہ یہ بات بالکل غلط ہے۔ اور جنہیں پیروں اور فقیروں کو یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا ذریعہ ہے، یا وہ ہمیں عذاب سے بچا لیں گے اگر ہم ان سے عقیدت رکھیں گے، ان کے عرس منائیں گے، ان کی اطاعت کریں گے، تو یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچا لیں گے یا ہماری سفارش کر سکیں گے قیامت والے دن، تو اللہ تعالیٰ اس کنسیپٹ کو بھی بالکل کلیئر کر رہے ہیں۔ یہی چیز سورہ بنی اسرائیل کی آیت 57 میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ جنہیں یہ لوگ پکارتے ہیں وہ تو خود اللہ تعالیٰ کی قرب کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ تلاش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رضا کی کوشش کرتے رہتے ہیں، وہ خود اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید لگائے بیٹھے ہیں اور اللہ کے عذاب سے خوف زدہ ہیں، تو وہ ان لوگوں کو کیسے اللہ کے عذاب سے بچائیں گے، وہ ان لوگوں کی کیسے سفارش کریں گے؟ اور اللہ تعالیٰ یہ چیز بالکل کلیئر کر رہے ہیں۔ تو ہم سب کو بھی یہ چیز جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کرنی چاہیے کہ کوئی بابا، کوئی فقیر جو ہے وہ ہمیں اللہ تک نہیں پہنچا سکتا، ہمیں خود اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ جو بھی چیز چاہیے، جو بھی ہماری ریکوائرمنٹ ہے، جو بھی ہماری پریشانی ہے، تکلیف ہے، وہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے، اللہ تعالیٰ اس کو دور کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ شرک جو ہے یہ مختلف طور میں مختلف شکلیں بدل کے آیا، مختلف روپ میں، جیسے سب سے پہلے یہ بتوں کی شکل میں آیا، پھر یہ پیروں فقیروں کی شکل میں آیا کہ لوگ ان کے درباروں پہ جاتے، ان سے دعائیں مانگتے، ان سے التجائیں کرنے لگے، اور آج کے دور کا سب سے بڑا شرک ہے ہمارا اپنا نفس، کہ لوگ اپنے نفس کی عبادت کرتے ہیں، اس کی بات مانتے ہیں کہ جی مجھے تو یہ کام پسند ہے، میں تو وہ کروں گی جو میرا دل چاہتا ہے، میرا تو یہ موڈ ہو رہا ہے، تو یہ جو ہے یہ بھی ایک شرک ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں سورہ فرقان کی آیت 43 میں، کیا تم نے اس شخص کو دیکھا ہے جس نے اپنے خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا ہو، تو کیا تم اس کے ذمہ دار ہو سکتے ہو؟ اور یہی چیز اللہ تعالیٰ سورہ جاثیہ کی آیت 23 میں کہہ رہے ہیں، کیا تم نے اس آدمی کو دیکھا ہے جس نے اپنے خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا ہو علم کے بعد، یعنی کہ جاننے بوجھنے کے بعد بھی وہ اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا رہا ہے، یعنی کہ اپنی مرضی کو اللہ تعالیٰ کی مرضی سے زیادہ اہمیت دے رہا ہے، جو اس کا دل چاہ رہا ہے وہ کر رہا ہے، جو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا وہ نہیں کر رہا، تو یہ بھی جو ہے ایک بہت بڑا شرک ہے۔ یہی چیز سورہ قصص آیت 50 میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ لوگ تیری بات نہ مانیں تو جان لے کہ یہ اپنی خواہشوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اور اس سے بڑھ کے گمراہ کون ہوگا جو اپنی خواہش کے پیچھے لگ جائے۔ تو اللہ تعالیٰ اس چیز کو واضح کرے کہ اپنی خواہش کو فالو کرنا، اپنی مرضی کو فالو کرنا بھی جو ایک بہت بڑا شرک ہے، اور اس کی بھی کوئی کہہ لیں کہ فلاح نہیں ہے، اس کی بھی کوئی معافی نہیں ہے۔ یہ تھی شرک کی 3 بنیادی اقسام۔ سب سے پہلی تھی شرک فی الذات، یعنی کہ اللہ کی ذات میں کسی کو شریک کرنا۔ دوسری تھی شرک فی الصفات، اللہ تعالیٰ کی جو لامحدود صفات ہیں اس میں کسی اور کو شریک کرنا۔ اور تیسری تھی شرک فی الحقوق، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے وہ حقوق جو صرف اللہ کے لیے ہیں ان کو کسی اور کے لیے استعمال کرنا یا کسی اور کو ان میں شامل کرنا، جیسے عبادت، اطاعت، محبت، توکل اور دعا۔ اب ہم سب کو اپنا اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ ان میں سے کوئی قسم ایسی تو نہیں جس میں ہم ملوث ہیں، یعنی کہ کوئی ایسا شرک تو نہیں ہے جو ہم خود کر رہے ہیں اور شیطان نے اس کو ہمارے لیے خوبصورت بنا دیا،
کیونکہ شرک ایک ایسا گناہ ہے جس کی کوئی معافی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے شرک سے محفوظ رکھے، ہمیں شیطان کی ہر قسم کے حربوں سے بچائے اور ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔